बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और खुशियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। जी, तो आप सब लोग जानते हैं कि नवाज़ शरीफ जो है वो 4-5 साल जला वतनी के बाद वापस आ रहा है, और ये सारा कुछ कैसे और कैसे हुआ है आप सब जानते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट जो है जब अपने मोहरे को तैयार करती है तो ये सारे मामलात होते हैं। अब देखें, पहले जो है उसको इश्तिहारी करार दिया था और कल परसों जो है उसको ज़मानतें भी मिल गई हैं। हालांकि इतना अरसा वो मुल्क से बाहर रहा और कैसे गया वो भी आप जानते हैं, सब लोग जानते हैं, और किस तरह उसको नाअहल किया गया वो भी सारा एक सीन था इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए। हालांकि पनामा में पता नहीं 400 के कितने लोगों का नाम आया था, लेकिन बाकी किसी को पूछा तक नहीं गया। और इमरान जो है इमरान को लाना था, तो इस हवाले से नवाज़ शरीफ को किक आउट किया गया उस इंतखाबात से और नाअहल किया गया। वज़ीर आज़म था, उसको नाअहल किया गया, और शाहिद खाकान अब्बासी जो है उसको कुछ साल जो 6 महीने थे वो उसने टर्नओवर पूरा किया, और उसके बाद फिर इलेक्शन हुए। तो ये वाहिद पाकिस्तान मुल्क है जहाँ पे इलेक्शन से पहले ही मालूम हो जाता है कि अब किसकी हुकूमत आनी है। मुझे जहाँ तक यकीन होता है 2001-2 में जब इलेक्शन हुआ था तो मेरा ग़ालिबन वो पहला वोट था, और कौफ लीग की हुकूमत बनी थी, और परवेज़ मुशर्रफ ने जो है दराम तख्ता किया था इसी नवाज़ शरीफ का। तो अभी इलेक्शन हुए नहीं थे, जो है उसने किस तरह कब्ज़ा किया परवेज़ मुशर्रफ ने, और फिर जो है इसको जला वतन किया गया। पहले इसको पकड़ा और फिर जो है ना वो भी सारी सूरत हाल है वो सऊदी अरब की मुदाखलत की वजह से जो है नवाज़ शरीफ को बाहर भेजा गया। तो तब भी अभी इलेक्शन हुए नहीं थे, तो यही सूरत हाल थी कि कौफ लीग जो है कोई इधर से पकड़ उधर से पकड़ इधर से पकड़ तोड़ छोड़ के मार कुटाई करके इस तरह अब चल रहा है। मार कुटाई करके जो है उसने खौफ लीग बनाई। कुछ नून लीग के लोग थे, कुछ पीपल पार्टी के, कुछ इधर उधर के, उसमें ले के खौफ लीग की हुकूमत बनाई और 5 साल पूरा कराए। और वो भी बड़ी मुश्किल से जो है एक वोट से उनकी हुकूमत बनी थी। हालांकि MMA तब बनी थी तो बहुत वाज़ेह अक्सरियत से उनको अवाम ने वोट दिया था, और KP और ग़ालिबन बलूचिस्तान में जो है वो MMA ने हुकूमत बनाई थी। तो KP की सूरत हाल तो उस वक़्त बहुत खुशाइन थी, अच्छी सूरत हाल थी, लेकिन जो हालात थे वो वफाक में उसकी हुकूमत थी खौफ लीग की। तो ज़फ़रुल्लाह जमाली अब तो वो नहीं रहे इस दुनिया में, उस वक़्त वो खौफ लीग के वज़ीर आज़म थे। तो वो भी यही कहते थे कि मुझे लाया गया है, मैं बज़ाते खुद नहीं बन सका। तो एक दफ़ा काई साहब के पास हो गए, उन्होंने कहा कि मैं क्या ऐसा काम करूं। जब मेरे जमात थे उस वक़्त जमात इस्लामी के काजी हुसैन अहमद, तो मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली जो अभी इस दुनिया में नहीं रहे, उन्होंने कहा भी था, बाद में उन्होंने इंतशाबात की थी और कहा भी था जब ये कुछ अर्सा पहले, तो उन्होंने कहा कि काजी साहब मुझे कुछ ऐसा तरीका बताएं कि मैं अपने मुल्क के लिए कुछ कर सकूं। तो काजी हुसैन अहमद साहब ने कहा था कि जो भी काम करो मेरिट पे करो। तो तब उन्होंने कहा मेरिट पे तो मैं खुद नहीं आया हुकूमत वज़ीर आज़म, तो मैं खुद मेरिट पे नहीं बना, इस तरह मुझे लाया गया है, वो भी आप सब जानते हैं। तो तब ये सूरत हाल थी, और NRO दिया इसने जब परवेज़ मुशर्रफ ने ग़ालिबन 2008 था या 9 था, अभी याद नहीं है। तो बेनज़ीर ने जो है ना वो आई, नवाज़ शरीफ आया, बेनज़ीर ने जो है पहले
کراچی میں جلسہ کیا، وہاں پہ اس کے اوپر خود کا حملہ ہوا، کافی لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے، وفات پا گئے اس حملے میں۔ تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہیں پنڈی میں جو ہے نا جلسہ کیا، لیاقت آباد میں، وہاں پہ جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا گیا، گاڑی سے انہیں سر نکالا تو ان کو مار دیا گیا، اور تب حالات بہت زیادہ خراب ہوئے تھے 2-3 دن میں۔ میں اس وقت خود یونیورسٹی میں پڑھتا تھا اور ساتھ جاب بھی کرتا تھا، تو یونیورسٹی سے جب فری ہوا تو رات کو تقریباً بہت مشکل سے گاڑی جو ہے نا ملی، اور کس طرح میں پہنچا اپنے آفس کے جو ہے وہ ایریا میں۔ رات کو کسی جگہ پہ پیدل چلنا پڑتا تھا، اور کسی جگہ پہ جو ہے کچھ سواری مل جاتی تھی۔ بہت برے حالات اس وقت، اور اتنا نقصان ہوا تھا ملک کا بے تحاشا۔ تو تب یہی جب یہ الیکشن نہیں ہوتے، اس کے بعد پھر الیکشن ہونا تھے، بے نظیر تو نہیں رہی، لیکن یہی صورتحال چلنے لگ گئی کہ اب جو ہے حکومت پیپل پارٹی کی بنے گی، پیپل پارٹی، یہی ہوا چل پڑی، اور وہی ہوا، وہ پیپل پارٹی کی حکومت بنی۔ رضا گیلانی جو ہے وزیر اعظم بنے، اور صدر آصف علی زرداری جو ہے وہ صدر بنے پاکستان کے۔ تو یہی صورت چلتی رہی، 2013 آیا، 2013 میں بھی پھر وہی صورتحال کہ اب جو ہے نواز شریف کی حکومت آئی، اور وہی ہوا، ایسا ہی ہوا، نواز شریف کی حکومت آئی، اور پھر عمران احمد خان نیازی اس کو جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ اور سارا جو ہے ادارے اس کو سپورٹ کرنے لگ گئے، اور اس کو لانا چاہتے تھے۔ انہوں نے 126 دن جو ہے وہ دھرنا دیا، اور کس طرح دیا وہ بھی آپ سب جانتے ہیں، اور جب اینڈ ہوا اور کس طرح معصوم بچے جو ہے وہ شہید ہوئے۔ اس کے بعد ان کی حکومت آئی، لیکن وہ ناکام رہے، اسٹیبلشمنٹ کی فلی سپورٹ کے باوجود وہ ناکام رہے، بالآخر عدم اعتماد ہوا، اور پاکستان میں پہلی دفعہ عدم اعتماد کامیاب ہوا، اور جو ہے وہ حکومت سے ہاتھ دھونا پڑا۔ بہت مشکل حالات تھے اس وقت پاکستان کے، پاکستان دیوالیہ ہونے کی صورتحال میں تھا۔ تو جیسے ہی ان کو حکومت سے نکالا گیا تو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ محاذ جنگ شروع کر دیا۔ ان کو جو ہے میر جعفر اور میر صادق اور پتہ نہیں نیوٹرل اور پتہ نہیں کیا کچھ کہنے لگ گئے، تو اس حوالے سے جو ہے ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ نہیں بنی، اور جب کلش آ گئی، اور 9 مئی کا واقعہ ہوا۔ 9 مئی کے واقعے میں جو ہے شہداء کے جو تھے تصاویر، اور پتہ نہیں آرمی چیف کے کیا انہوں نے نقصانات کیے، جہاز کو جلایا گیا جہاں پہ لگے ہوئے تھے، اور کور کمانڈر ہاؤس جو ہے لاہور ادھر گھس گئے، وہ توڑ پھوڑ کی، اس طرح ملک کا نقصان کیا۔ اور پھر جو ہے حکومت نے جو ہے اداروں نے ایکشن لیا، ریاست نے، اور پکڑ دکڑ شروع ہوئی، اور پھر وہی صورتحال اس وقت ہوئی۔ عمران احمد خان نیازی کو جو ہے وہ بھی ابھی جیل میں ہے، اور اب نواز شریف کی جو ہے اس کے ساتھ بارگیننگ اور سارا کچھ اس کو لانے کے لیے یہ ساری صورتحال ہو رہی ہے۔ مطلب اس کے بندے جو ہے وہ توڑ کے ادھر ادھر، کوئی استحکام پارٹی، کوئی نون لیگ، کوئی کون سی پارٹی، وہ ادھر ادھر، کوئی پیپل پارٹی میں وہ لوگ جا رہے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ نے عمران احمد خان نیازی کے ساتھ ملا کے اس کی حکومت بنائی تھی۔ بہرحال یہ پاکستان کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے، کیا کب تک ایسے ہی ہوتا رہے گا؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ابھی آپ دیکھیں جماعت اسلامی جو ہے انہوں نے اتنے بڑے بڑے جلسے اور لاکھوں کی تعداد میں گزشتہ روز فلسطین مارچ کیا تھا، لیکن میڈیا کے اوپر اس کی کوریج زیرو تھی۔ جبکہ نون لیگ کا ایک چھوٹا سا جلسہ ہوتا ہے، تو جب تک وہ جلسہ ختم نہیں ہوتا، خطابات نہیں ہوتے، وہ پوری میڈیا پر اس کی کوریج چل رہی ہوتی ہے، اور یہی صورتحال ہوتی ہے عوام کا ذہن بنانے کے لیے، اور یہ عوام جو ہے اس کے پیچھے دگڑ دوڑا چل پڑتے ہیں۔ تو اس کے اوپر عوام کو سوچنا چاہیے کہ یہ وہی لوگ ہیں
جو ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل کے ساتھ آتے ہیں، یہ ملک کا کس طرح نقصان کرتے ہیں، اور وہ آپ کے سامنے ہے جس طرح ملک اس وقت چل رہا ہے۔ ڈالر دیکھ لیں اور مہنگائی کی جو صورتحال ہے وہ دیکھ لیں، ملک کے اوپر قرضے کی جو صورتحال ہے وہ دیکھ لیں، جو صورتحال چل رہی ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اور خاص طور پہ پاکستانی عوام کو عقل اور شعور دے تاکہ وہ اپنے بہتر اور بہتر نمائندے منتخب کر سکیں۔ یہ نہ ہو کہ اسٹیبلشمنٹ جو مہرہ تیار کرے اور اس کے پیچھے دوڑنا شروع ہو جائیں۔ تو آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے، اس ملک کے لیے سوچیں اور پاکستان کے لیے سوچیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔